बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज जुम्मतुल मुबारक है और जुम्मतुल मुबारक के हवाले से आपको तमाम तर फजीलतें और बरकतें आपको बहुत बहुत मुबारक हों। प्रोग्राम में 10 से 11 बजे के बीच में जो एक हमारा सिलसिला होता है, जुमे के रोज़ हमारे साथ स्टूडियो में हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब मौजूद होते हैं, जिनसे हम इस्तिखारा और रूहानी और शरई मसाइल के हवाले से एक बातचीत का सिलसिला जारी रखते हैं। आप दोस्तों के सवालात उसमें शामिल रखते हैं, तो मैं बिल्कुल खुश आमदीद कहता हूँ हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब को, जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह। दोस्तों को बताता चलूं कि आज आप सब दोस्त प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पे यहाँ पे आपको अभी नंबर्स चलते हुए नज़र आएंगे। उन नंबर्स पे आप कॉल करके आप प्रोग्राम में कोई भी सवाल, कोई इस्तिखारा के हवाले से, बच्चों की शादी, कारोबार, काम, अपनी सेहत के हवाले से, या कुछ आपको कोई डाउट्स हैं किसी चीज़ के बारे में, आप वो कंफर्म करवा सकते हैं। तो और उसके अलावा शरई और रूहानी मसाइल के हवाले से हम हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब की हेल्प लेंगे। तो असर प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कॉल लेने से पहले, क्योंकि आज जुम्मतुल मुबारक है और जुम्मतुल मुबारक की फजीलत के बारे में मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा बताइए, क्योंकि हम एक आम आदमी की नज़र में ये दिन जो है वो एक छुट्टी का दिन बन चुका हुआ है कि हाफ डे है, वीकेंड शुरू है। तो ये तो दुनियावी मामला तो ये हैं, तो हकीकी तौर पे इस दिन की कितनी अहमियत है, इस बारे में बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये कि ये विलादत आदम अलैहिस्सलाम का यौम है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की विलादत यौमुल जुमा हुई थी, और अब क़यामत तक यौमुल जुमा को जो अल्लाह ताला ने फजीलत दी है वो कायम दायम रहेगी, और इसमें एक लम्हा ऐसा आएगा जिसमें जो दुआ की जाएगी वो कबूल होगी। यौमुल जुमा इतनी बड़ी अहमियत का हामिल दिन है कि अल्लाह ने पूरी कुरान पाक में एक सूरत उतारी है, सूरह जुमा, और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ये पैगाम मिला है रिवायतों से कि जब इंसान मर जाता है तो मरने वाला जो है वो जिंदों पर रश्क करता है कि जिंदे कितने खुश नसीब है कि अल्लाह ताला ने इन्हें हफ्ते में एक दिन जुम्मे का अता फरमाया है, कि जुम्मे का दिन जो है वो ऐसा दिन है कि बंदा अपनी मग़फ़रत करवा सकता है, अपनी हाजतें पेश कर सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि यौमुल जुमा अगर कोई शख्स 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी 100 हाजतें पूरी फरमाता है। और एक हदीस पाक के मुताबिक कि 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने वाला जब क़यामत के दिन आएगा तो इतना अपने साथ इतना बड़ा नूर लेकर आएगा कि अगर पूरे अहले मेशर को तकसीम कर दिया जाए तो सबको काफ़ी हो जाएगी। सुभान अल्लाह। अच्छा, दुआ के बारे में, हाजत के बारे में आप बता रहे हैं, किसी के बारे में गलत मतलब चीज़ मांगना ये कैसा है? जैसे मैं जानता हूँ एक साहब को, मेरे अपने करीब के ही एक साहब हैं, वो उनको मैंने दुआ मांगते हुए देखा कि ये बर्बाद हो जाए, इन्होंने मेरे साथ बुरा किया है। तो क्या ऐसा करना ठीक होता है क्या? देखिए, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये दुआ मशहूर है, आपकी किताबों में मैंने खुद पढ़ी है कि आप दुआ करते थे कि या अल्लाह, जिस शख्स का जिसकी सलामती उम्मत की तबाही का बाइस है तो उसको तबाह कर दे। अच्छा। और जिसकी सलामती में उम्मत सलामत है तो उसको आबाद कर दे। तो आपके वजीज जो है अगर ऐसे शख्स के बारे में दुआएं ज़रूर कर रहे हैं कि जिसका वजूद सरापा तबाही और बर्बादी है, जैसे हमारे मुल्क में बड़े बड़े लोग पैदा हुए जिनके वजूद की वजह से पाकिस्तान कितना तबाह हुआ और आज तबाह होता चला आ रहा है, तो ऐसे लोगों के लिए दुआएं ज़रूर करने की इजाज़त है। ये हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ किया करते थे, क्योंकि जिसका वजूद उम्मत के लिए जहर है तो उस जहर को बंद कर दिया जाए तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन अपनी ज़ाती दुश्मनी की वजह से अगर किसी के दुआएं ज़रूर करना ये बहुत बुरी बात है। बल्कि लानत करने का तो इतनी बड़ी हदीस पाक में आता है कि अगर आपने लानत की कि या अल्लाह इस पर लानत हो, तो वो लानत का अगर मुस्तहिक नहीं है ना तो लानत हम पर नाजिल होगी। यानी हमने जब से कहा कि इस पर लानत हो तो इसका तर्जुमा ये हुआ कि हम इसको अल्लाह ताला तू रहमत से दूर कर दे, तो वो इसका मुस्तहिक नहीं होगा ना, तो फिर हम अल्लाह की रहमत से दूर हो जाएंगे, हमारी रहमतें सारी छिन जाएंगी और हमारी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी। हम कैंसर के मरीज हो जाएंगे, बेरोज़गार हो जाएंगे, हाथ पाँव टूट जाएंगे, हमारे बच्चे हमें घर से बाहर निकाल देंगे, जैसा कुछ हो रहा है।
ایک وقفے کا وقت ہے, وقفے سے واپس آئیں گے تو میرے پاس کچھ سوالات موصول ہو چکے ہیں اور کچھ سوالات ابھی ہم لیں گے وقفے کے دوران بھی, تو آ کے ان کا جواب دیا جائے گا. کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے, ابھی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. وقفے سے ہم واپس آ چکے ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور حضرت مولانا بشیر فاروق قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ دوستوں کے سوالات جو ہیں وہ ہم تک پہنچ چکے ہیں. سب سے پہلے ہمیں کال آئی عامر صاحب کی لاہور سے. انہوں نے کہا کہ ان کی والدہ کو شوگر ہے اور کندھے میں تکلیف ہے, ان کے لیے کچھ بتائیے پڑھنے کے لیے. اور اس کے بعد دوسرا سوال انہوں نے کہا کہ وہ اسٹڈی کے لیے ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں, ان کے مارکس کم آ رہے ہیں, مجھے بتائیے کہ میں کیا پڑھوں, وظیفہ کیا پڑھوں. تو اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کو صحت عطا فرمائے اور تندرستی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کے دو نام یا عظیم و یا حیو, یا عظیم و یا حیو, یہ اللہ کے دو نام جو ہے وہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ کر اس کے پڑھنے کے بعد دم کر کے پانی یہ پیتی رہیں. انشاءاللہ ان کے کندھوں کا مسئلہ اور دیگر بیماری کا مسئلہ حل ہوگا. بقیہ ان کے لیے جواب یہ ہے کہ ان کے مارکس جو کم آ رہے ہیں اس کے پیچھے وجہ کچھ بھی نہیں ہے. یا حکیم ہو یا باعث ہو, یا حکیم ہو یا باعث ہو. اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام جو ہے یہ بھی 100 مرتبہ نماز پہ پڑھ لیا کریں اور اللہ سے دعا کریں, انشاءاللہ تعالیٰ یہ کامیاب ہو جائیں گے. بالکل صحیح ہو گیا. ان کے بعد دوسرے ہمارے کالرز, دوسرا ہمیں ایک میسج ہمیں آیا زرقا صاحبہ. انہوں نے, ان کی والدہ کا نام فہمیدہ بیگم ہے جو مرحومہ ہیں. انہوں نے صرف یہ پوچھا ہے کہ کیا مجھ پہ کوئی جادو تو نہیں ہے, صرف یہ کنفرم کروانا چاہا ہے. نہیں, ایسا کچھ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے. مینا صاحبہ کا کراچی سے فون آیا. انہوں نے 2 سوال کیے. پہلا اپنے شوہر کے حوالے سے جن کا نام ہے اہید اور ان کی والدہ کا نام ہے شگفتہ ہے. انہوں نے کہا کہ یہ مڈل ایسٹ میں جاب کرنا ان کے لیے مناسب ہے اور کیا ان کی وہاں پہ جاب ہو جائے گی, اگر نہیں تو مجھے یہاں پہ بتائیے کہ میں کیا پڑھوں کہ یہاں ان کی ترقی ہو جائے. اور دوسرا سوال انہوں نے کیا کہ ان کے والد صاحب عدنان جو کہ پولیس میں تھے وہ ایک عرصے سے ڈپریسڈ ہیں, تو آخر کیا وجہ ہے, ذرا ان دونوں کے بارے میں استخارہ کر کے بتائیے. ان دونوں نے پوچھا. دیکھیں ان کا جو پہلا جواب ہے کہ مڈل ایسٹ میں جاب کی کوشش کرنا مناسب ہے کہ نہیں, ہو جائے گی نہیں ہو جائے گی, سوال ہی کیا ادھر نے, یہ کیا تھا جہاں تک میرے علم میں. ٹھیک ہے. تو استخارہ کا جواب یہ کہ یہ بالکل کوشش کریں مڈل ایسٹ میں جاب کے لیے. ٹھیک ہے. اب اس کے لیے وظیفہ یہ ہے کہ وہ عشاء کی نماز کے بعد آسمان کی طرف کھڑے ہو کر اوپر چھت نہ ہو, چاہے مسجد ہو چاہے گھر ہو, اور خود کرنا چاہے تو گھر میں کریں, عورت ہے نا, تو اس کو تو یا مسبب الاسباب کھڑے ہو کر 5 تصویر پڑھنی ہے. یا مسبب الاسباب, یا مسبب الاسباب, اے اسباب پیدا کرنے والے. تو اللہ تعالیٰ غیب سے ان کے لیے جانے کے اسباب پیدا فرما دے گا, ان کے جانے کی اجازت ہے. دوسرا جو ہے انہوں نے دوسری بات کی والد صاحب کی, ان کے لیے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرمائے. ان کو سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر ہر نماز کے بعد دم کر کوئی پانی ان کو پلائے. ان پر کوئی عملیات وغیرہ نہیں ہے, جو کچھ بھی ہے اللہ ان پر خصوصی رحمت فرمائے. آمین آمین. اچھا, پھر ایک اور ہمارے پاس ایک کال موصول ہوئی ہے زوبیہ نازش صاحبہ. ان کی والدہ ہیں کنیز فاطمہ, یہ بھی مرحومہ ہیں. انہوں نے کہا کہ گھر میں برکت نہیں ہے, چیزیں غائب ہو جاتی ہیں گھر میں, پیسے نکل جاتے ہیں جبکہ گھر میں کوئی ہوتا بھی نہیں ہے. تو یہ بتائیے کہ کیا گھر پہ کسی نے کوئی عملیات تو نہیں کیے ہوئے؟ نہیں, ایسی کوئی بات تو نہیں ہے عملیات وغیرہ کی. البتہ یہ طے ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس طرح انسان چوری کرتے ہیں اس طرح جنات بھی چوری کرتے ہیں. اچھا. جنات کے لیے تعلق جو ہے وہ ہمارے آقا نے بسم اللہ شریف بیان فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن پڑھ کر ہم کوئی چیز پر بند کر دیں, دروازہ کباڑ بند کر دیں, الماری بند کر دیں, اور مطلب یعنی کہ تالا لگا دیں, تو شیطان اس کو, جنات اس کو کھول نہیں سکتے. تو یہ طے ہے کہ جنات چوری بہت کرتے ہیں, لوگوں گھروں سے پیسے چرا لیتے ہیں, سونا چرا لیتے ہیں. پھر بعض اوقات اس میں شک پڑ جاتا ہے تو بیوی کو شوہر پر پڑ جاتا ہے, جی ہاں, ساس کو بہو پہ پڑ جاتا ہے, تو یہ گھر ٹوٹ جاتے ہیں. شیطان کا کام یہ گھر توڑوا دینا. تو اس کے لیے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جب اپنے گھر میں داخل ہوں, جب اس وقت بھی ہماری کوشش ہے کہ ہم بسم اللہ پڑھ کے داخل ہو. کہ حدیث پاک ثابت ہے کہ شیطان گھر کے باہر کھڑا ہوتا ہے, اور تم اگر بغیر بسم اللہ شریف پڑھ کے گھر میں داخل ہوگے, قدم رکھو گے, وہ ساتھ داخل ہو جائے گا. اور یہاں تک روایت میں آتا ہے کہ تم دونوں میاں بیوی کے اگر شادی شدہ ہو تو میاں بیوی کے درمیان طلاق کو کھلا کروا دے گا. اتنا کچھ کرے گا. چوری تو دوسری بات ہے نا,
اتنا نقصان ہوتا ہے. تو آدمی اپنی زندگی میں یہ چیزیں معمول کر لے. باقی اگر کچھ چیز گم ہو گئی ہے تو اس کے لیے یا خالقوں کا ورد کریں, یا خالقوں کا ورد 111 مرتبہ ہر نماز کے بعد. اور انہوں نے پوچھا کہ چلتے پھرتے ہم کیا پڑھتے رہیں, تو چلتے پھرتے پڑھتے رہیں یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم, یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم, یہ بھی سب پڑھتے رہیں. بالکل صحیح. اچھا جنات کے حوالے سے آپ بتا رہے ہیں کہ وہ چوری کرتے ہیں, تو وہ ٹھیک ہے, وہ بھی ہماری طرح وہ مسلمان بھی ہوتے ہیں, وہ اچھے مسلمان بھی ہوتے ہیں, وہ برے بھی ہوتے ہیں, اچھے انسان بھی ہوتے ہیں, اچھے جن بھی ہوتے ہیں, برے جن بھی ہوتے ہیں. تو چوری بھی کیوں, مطلب ویسے ہمارے ساتھ اچھے لوگ بھی تو, اچھے جن بھی تو رہتے ہی ہوں گے جو چوری نہیں کرتے ہوں گے. تو اچھے انسان چوری کب کرتے ہیں؟ نہیں تو وہ اتنی بری کمپنی کیوں مل جاتی ہے لوگوں کو؟ اصل میں بعض اوقات موقرین جو جنات کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں, ہاں وہ یہ کام کرواتے ہیں. اچھا, وہ کرواتے ہیں. وہ اصل میں وہ ان کو اپنا غلام بنا لیتے ہیں. تو یہ بھی کرتے ہیں اور خود بھی یہ کر سکتے ہیں. تو ان کی بچت کے لیے آیت الکرسی, سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس کا, اور پھر یہ کہ گھر میں آیت الکرسی پڑھ لی جائے, گھر میں آیت الکرسی لکھ کے لگا دی جائے. اسی طرح مطلب یہ نہیں کہ گھر میں سے وہ کام نہ کیے جائے جو اللہ کی نافرمانی کے, کیونکہ دیکھیں کمزور آدمی ہوگا نا تو اس کو آپ نا انگلی مارو گے تو گر جائے گا, اور اگر مضبوط آدمی ہوگا تو گھونسا مارو گے تو وہ ہلے گا نہیں. تو اصل میں ہم اعمال کے اتنے کمزور ہو گئے کہ جنات ہم سے حاوی ہو گئے, حالانکہ ہم سے ہو نہیں سکتا یہ ہم سے. اچھا, ہم سے حاوی کیسا, جب جنات صحیح ہے, تو جنات ہم سے حاوی اس لیے ہو گئے کہ ہم کمزور ہو گئے. تو بس ہم اپنے اعمال کو جتنا ہو سکے اچھا کریں, اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھیں, قرآن کی گھر میں تلاوت ہو, تو یہ ساری باتیں جو ہوں اس کی برکت سے انسان محفوظ رہتا ہے. ورنہ یہ شیطان کا, جنات کا کام ہی ہے کہ لڑوانا, مروانا, قتل کروانا, پیسے چوری کروا دینا, یہ سب کچھ ہی ہوتا ہے. تو اس کا ذریعہ یہ کہ بندہ اپنے معاملات کو اچھا کرے. اچھا, ایک ذریعہ یہ بھی ہے, گھر میں لیمبو رکھیں, لیمبو. اچھا, لیمو, ہاں, اوکے. اس سے بھی گھر میں جنات جو ہے نا, شرکش نیک جنات تو ہوں گے, وہ تو میرے آقا فرماتے ہیں تمہاری چھتوں میں جنات رہتے ہیں اور کھانے کے وقت تمہارے پاس آ جاتے ہیں. اچھا, تو نیک جنات کی بات یہ ہوتی ہے. برے جنات جو ہے نا, وہ مطلب یہ نہیں کہ جو ہے نا ان کی بچت کے لیے ایک یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ لیمبو گھر میں رکھیں. دوسرا, سفید مرغا جو ہوگا نا, وہ بھی بڑا سیکیور کرتا ہے. جیسے لوگ برائلر کی بات تو نہیں کر رہے آپ؟ برائلر نہیں, جو اذان دیتا ہوں, صحیح ہے, سفید مرغا قلغی والا اذان, تو یہ بھی بہت بڑا سیکیور کرتا ہے گھر کو نا. جیسے کتے رکھتے لوگ اپنی حفاظت کے لیے, اس طرح مرغا سفید ہے نا, مرغ سفید, اس سے ہمارے آقا نے بڑا پیار کیا ہے اور آپ دیکھیں بڑا اچھا لگتا ہے. بکری پالنے کے حوالے سے بھی کافی حوالے ملتے ہیں. ہاں, بکری پالنے کا یہ تو سنت ہے نا, بکری اب چرانا. ان کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر گھر میں کوئی بلا آتی ہے تو ان پر پڑ جاتی ہے, یعنی وہ بلا ان پر پڑ جاتی ہے, یہ مر جاتے ہیں, انسان بچ جاتا ہے. اچھا, کالر ہمارے ساتھ ہیں, شامل کریں گے. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ وعلیکم السلام, میں عائشہ بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. عائشہ راولپنڈی سے, آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. کیا پوچھنا چاہتی ہیں عائشہ صاحبہ؟ بدقسمتی سے ہم آپ کا سوال نہیں لے سکے. چلیں, کوئی بات نہیں, ہم آپ دوبارہ ٹرائی کر لیجئے اور پھر ہم آپ کا سوال شامل کر لیں گے. اچھا, بکری پالنا سنت ہے. ہمارے یہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں, انہوں نے بھی بکریوں اور مرغیاں پالنے کے حوالے سے جو ہے نا وہ تنبیہ کیا کہ ہم اس کی پیداوار بڑھانا چاہتے ہیں پورے ملک میں زیادہ. تو لوگ چاہتے بھی ہیں مرغیاں بکریاں پالیں اپنے گھروں میں, وہ خالص بچوں کو دودھ پلائیں, جو بھی تھوڑا سا انڈے بھی جو ہے نا وہ خالص ہوں, مگر جس ماحول میں ہم رہتے ہیں پاسبل نہیں ہے اس طرح. نہیں, دیکھیں جہاں تک عمران خان صاحب ہے نا, ان سے میری 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں. یہ شخص جو ہے نا فی نفس ایک مخلص آدمی نظر آتا ہے. ہمارا یقین ہے کہ یہ مخلص ہی ہوں گے, کیونکہ ان کی باتوں میں بناوٹ نظر نہیں آتی. ہو سکتا ہے لوگ تو ظاہر تنقید کے پہاڑ کھڑے ہیں, پر ہو سکتا ہے کہ جو کچھ ہو, لیکن جو یہ باتیں کرتے ہیں نا, یہ باتیں بعض اوقات اکثر اوقات نیچرل باتیں ہوتی. یہ صحیح ہے کہ آپ مرغی پال نہیں سکتے, لیکن پال بھی سکتے, بکریاں پال سکتے ہیں. ہاں, آپ کی بکریاں دیکھیں, ان کی بول و براز جو ہے, ان کی بدبو سے لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے, لیکن آپ کا گھر اگر زمین کا مکان ہے اور وہاں تھوڑا سا ایسا سیٹ اپ ہے تو ضرور بکری پالیں. میں تو لوگوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ پالیں بکریاں, اور اس سے دودھ جو ہے نا, بکری کا دودھ وہ بڑا مؤثر ہے. یہ جو آج کل بچے شریر ہو گئے نا, بچے شریر ہو گئے, ان بچوں کو, شریر بچوں کو بکری کا دودھ پلانے سے ان کی شرارت کم ہو سکتی ہے.
अच्छा हाँ हाँ, ये तो लिखा है कुतुब में बिल्कुल सही। कि बकरी के दूध पर दम करके पिलाए। हाँ खास करके जैसे होता है ना जमजम, आब जमजम इस तरह होता है, आसमान से बारिश का पानी, इसकी अलग अलग खूबियां है ना। जी हाँ, आब जी हाँ, जमजम जी की तो हाँ। कोई बात ही नहीं, उसकी तो बात ही है करनी, लेकिन इस तरह बकरी के दूध में भी अलग अलग मतलब जान होती है। हाँ तो बिल्कुल सही। सब हमारे एक दोस्त भी हैं, वो मतलब तजज़ियाकार भी हैं काफ़ी, तो वो कहते हैं कि मेरे हमारी वालिदा ने हमें बकरियां पाल पाल के हमें बड़ा किया है, कि वो बकरियां पालती थीं, बेचती थीं, उसी के दूध से हमारे बहुत बड़ा सारी फायदे वाला तरबियत। आइटम है, बहुत बड़ा फायदा है इससे ऐसे मईशत को। कैफे में, और अब दोस्तों के सवालात का सिलसिला जारी है। हमें कुछ और सवालात भी मौसूल हुए हैं। अभी अगर आप कॉल करेंगे प्रोग्राम में तो फिर शायद इस्तिखारा नहीं हो सकेगा, मगर वैसे कोई वजीफ़ा के हवाले से या कोई आप किसी सवाल का जवाब चाहते होंगे तो वो आपको मिल जाएगा। अच्छा जी, हमें आयशा साहिबा ने कॉल किया था, जिनकी कॉल कट गई थी ब्रेक में, उन्होंने हमें दोबारा कॉल कर लिया। उन्होंने रावलपिंडी से कॉल की थी। इन्होंने कहा कि मेडिकल यूनिवर्सिटी में एडमिशन इनका हो जाएगा, क्योंकि जो अभी पहली लिस्ट लगी है उसमें मेरिट बहुत हाई है और हमारा नाम नहीं आया, तो इस्तिखारा करके बताएं कि एडमिशन होगा कि नहीं होगा। और उसके बाद दूसरा सवाल उन्होंने ये किया कि उनके वालिद और वालिदा वो आपस में लड़ाई करते हैं, लड़ते हैं, घर का माहौल जो है वो ख़राब है, इस बारे में बताइए कुछ। देखिए, सबसे बुनियादी जो है बात मेरे आका की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का इरशाद है कि बंदा जैसा अल्लाह ताला से गुमान करेगा अल्लाह ताला को वैसा ही पाएगा। तो आप बेटा अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपका नाम लिस्ट में ले आए, तो ज़रूर आ जाएगा इंशाअल्लाह। अभी तो लिस्ट शुरू हुई है ना, मायूस न हो। दूसरा ये कि आपने कहा कि वालिदैन लड़ते रहते हैं, तो आज यौमुल जुमा है, तो दो काम बड़े अहमियत के हामिल हैं। इस वैसे तो काम बहुत सारे, एक तो जुमअतुल मुबारका के दिन नमाज जुमा पढ़ने के बाद 1001 मरतबा या वदूदो अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर आप अपने चीनी और नमक के डब्बों में जाके दम कर दें, और हर हफ्ते ये काम करें। पूरा हफ्ता ये चीनी और नमक इस्तेमाल होगा हर चीज़ में, इंशाअल्लाह ताला जो है ना, जो भी इसको खाएगा उसके दिल से मेल हटेगा और आपस में मोहब्बतें बढ़ेंगी इंशाअल्लाह। ये किसी के लिए भी जिसके घर में लड़ाई हो, सास बहू की लड़ाई हो या दुनिया जहान की भाइयों की लड़ाई हो, कुछ भी हो, ये और वैसे अगर जिसको ये चाय चीनी और नमक का दम नहीं भी कर सकते तो कोई बात दुआ कर ले, काफ़ी है। जैसे अब खुदा न खास्ता किसी सेठ से, अब सेठ को कहाँ से करेंगे, जी हाँ, तो ऐसा बस अल्लाह से दुआ कर ले, काफ़ी है। 1001 दफा या हर नमाज वदूद। के बाद। और दूसरा है कि यौमुल जुमा का खास वजीफ़ा यह है कि असर की नमाज से लेके मगरिब की नमाज तक अगर किसी की बस में तो कोई काम न करे। मर्द मस्जिद में आ जाए असर से तो मगरिब तक मस्जिद में रहे, औरतें मुसल्ले आ जाए असर से तो मगरिब में रहे, और नमाज पढ़ने के बाद या अल्लाह या रहमान या रहीम का विर्द करते रहे। जब आखिर में 10 मिनट बचे तो अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा करें और दुआ मांगे। ये विलादत आदम अलैहिस्सलाम के लम्हात हैं, असर से मगरिब जुमे, और दुआ लाजमी कबूल होती है। इंशाल्लाह दुआ कबूल होगी। ये पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए पैगाम है और सारी लाइफ के लिए प्रोग्राम, सारी ज़िंदगी के लिए। माशाल्लाह। अच्छा, इनके बाद हमें फ़ोन आया सादिया साहिबा का पेशावर से। इन्होंने कहा कि इनके जो शौहर हैं वो उनके दिल में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो गई हैं, वो ताने देते रहते हैं और घर का माहौल जो है वो बड़ा ख़राब हो रहा है, तो दुआ बता दीजिए कोई कि मैं क्या करूं। देखिए, इस्तिखारे में ऐसा कोई जवाब नहीं आ रहा है जिसमें ये तो है कि हदीस कुरान पाक की सूरह बकरा से तो साबित है कि मियाँ बीवी को जादू के ज़रिए जुदा किया था। सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में वाज़े अल्लाह ने अल्फाज जादू का इस्तेमाल किया है, लेकिन ऐसा कुछ मसला नहीं है। अच्छा, अभी जो मैंने आयशा को बातें बताई हैं वो अपने माँ बाप के लिए ये करें या वदूद, ये अपने शोहर के लिए करें, एक तो ये। दूसरा ये कि हर नमाज के बाद या रहीमो या करीमो 111 मरतबा पढ़ लिया करें नमाजों के बाद, इंशाल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। जो ताने देते, ताने तंज कर देता है, ताने, ये ताना जो हदीस पाक में आता है, जिसने किसी मुसलमान को ताने दिए ना, अल्लाह ताला उसको क़यामत के रोज़ कुत्ता बनाकर उठाएगा, कुत्ता बनाकर। यानी सासें देती ताने बहू को कि तू क्या लेकर आई, और फिर बहू देती है सास को, तेरा बेटा क्या लाता है। तो ये बहू भी ताने दे रही होती है, सास दे रही होती है, शौहर भी दे रहा होता है, बीवी भी दे रही होती है। तो ताना देना ये इतना आम है कि घर खराब भी होते हैं, और हदीस पाक के अल्फाज है कि क़यामत के रोज़ कुत्ता बनाकर उठाया जाएगा। अल्लाह रहम फरमाए सब पे। इसके बाद हमारे पास एक कॉलर थी हमारे साथ, हलीमा रावलपिंडी से।
انہوں نے کہا کہ انہیں معدے کی تکلیف ہے، جوڑوں پٹھوں کے درد ہیں اور کافی زیادہ بیمار رہتی ہیں، یہ دوا کھاتی ہیں تو ٹھیک ہو جاتی ہیں اور پھر ویسی کی ویسی، تو استخارہ کروانا ہے، انہیں شک ہے کہ ان کے اوپر کسی نے کچھ عملیات وغیرہ کیے ہوئے ہیں۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ایسا کچھ اچھا، نہیں۔ دو باتیں، یا تو یہ مجھے سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی کے پتے پر خط لکھ دیں، بہت چھوٹا سا ایڈریس ہے، سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی، ورنہ اگر پنڈی میں رہتی ہے تو پنڈی اور اسلام آباد کے درمیان ہے ورلڈ ٹریڈ سینٹر، جسے گیگا مال بھی کہتے ہیں، وہاں سیلانی کا آؤٹ لیٹ موجود ہے، وہاں لوگ خط جمع بھی کرا سکتے ہیں، اور اس کے بعد وہ تعویذات، نقش، دم کیا پانی اور مالش کے لیے تیل جو دیتے ہیں نا بہت تکلیف، وہ سب کچھ مل سکتا ہے وہاں۔ تو پیاری بہن، اگر ہو سکے تو آپ وہاں چلی جائیں، کسی کو بھیج دیں، ورلڈ ٹریڈ سینٹر جسے گیگا مال بھی کہتے ہیں، تو یہاں جو ہے ہمارا آؤٹ لیٹ موجود ہے، نیچے کاؤنٹر پہ پتہ چل جائے گا کہ سیلانی کا آؤٹ لیٹ کہاں ہے، بتا دیا جائے گا، تو وہاں سے یہ چیزیں حاصل کر سکتے ہیں۔ باقی الحمدللہ رب العالمین جو وظیفہ میں نے آپ کو دیا ہے، یا سمیع یا مجیبو، یا سمیع یا مجیبو، یہ پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے۔ آمین۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں پروگرام کے اختتام میں ہمیشہ کی طرح دعا کے ساتھ جو ہے پروگرام کا جو ہے وہ اینڈ کرنا چاہیے۔ تو دوستوں، پروگرام کے اختتام کا وقت ہو چکا ہے، انشاءاللہ آپ دوستوں سے پیر کے روز دوبارہ ملاقات ہوگی، اور ہم مولانا صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں ان کی تشریف آوری کے لیے، اور مولانا صاحب آپ کی دعا کے ساتھ جو ہے ہم اپنے دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں۔ دوستوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ پیر کے روز ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو اہلہ، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، بطفیل رحمت للعالمین، انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، غوث، کتب، خواجہ، داتا، الہی ہماری، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے گھر والوں کی، ہمارے وابستگان کی، پوری امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما، سب کے گناہوں کو بھی معاف کر دے، گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے۔ اے اللہ، فتنہ دجال سے بچا لے، جتنے فتنے ظاہر ہو چکے ان سے بچا، جتنے پوشیدہ ہیں ان سے بچا۔ تیری کتاب میں، قرآن پاک میں یہ بات واضح ہے کہ سقرات کی گھڑیاں آنی ہیں، الہ العالمین سقرات کی گھڑیاں ہم پر آسان کر دے، اس وقت ہمارے بدن سے روح کا نکلنا آسان ہو، ایمان اور عافیت سے بھری زندگی نصیب ہو، اور ایمان اور عافیت سے بھری واپسی ہو، بری زندگی اور بری موت سے محفوظ فرما لے، عذاب قبر سے بچا، قبر کے بھیچنے دبانے، ہڈیاں پسلیاں ٹوٹ جانے، قبر میں سانپ بچھو کے آ جانے، قبر آگ کا گڑھا بن جانے سے محفوظ فرما، جہنم کی آگ سے بچا، اپنے پیارے حبیب کی شفاعت عظمیٰ کی برکت سے جنت الفردوس عطا فرما، اور جنت الفردوس پہ اپنے پیارے حبیب کا پڑوس عطا فرما۔ الہی ہمیں اپنے گناہوں سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنی پروردگار عالم سچی پکی محبت عطا فرما، اپنے پیارے نبی کی سچی پکی محبت عطا فرما، ہمیں، ہمارے بچوں کو، ہماری آنے والی قیامت کی نسلوں کو، پوری امت کو نیک بنا، پرہیزگار بنا، والدین کا فرما بردار بنا، سچا عاشق رسول بنا، نیکیاں کرنے، نیکیوں کو پھیلانے، برائیوں سے بچنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، تو ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا، اپنی رضا کے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بیماروں کو اچھا کر دے، ہمارے تنگ دستوں کی تنگ دستی دور کر دے، ہمارے بے روزگاروں کی بے روزگاری ختم فرما دے، ہمارے وطن عزیز پاکستان کے حال پر رحم فرما، اس کی معیشت کو مضبوط کر دے، یہاں سے بے روزگاری ختم ہو جائے، قیامت خیز مہنگائی ختم ہو جائے، بے رشتوں کو رشتے عطا فرما، میاں بیوی کے جھگڑے ختم فرما، ہم مسلمانوں میں اتفاق اور اتحاد پیدا فرما، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔